वो जो हमारे से ऊपर वाला तबका ईमान की हालत में ऊपर होता है वो उसे गुनाह कंसीडर करते हैं। और इसकी तौसीक एक बात से होती है कि सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम हलाल और जायज चीज को 10 हिस्सों में तकसीम करते हैं। हलाल और जायज चीज को कितने हिस्सों में तकसीम करते हैं? 10 हिस्सों में तकसीम करते हैं। 9 हिस्से इस खौफ से छोड़ देते हैं कि कहीं गुनाह ना हो जाए, एक हिस्सा खाते हैं। उनकी केयरफुल होने का, उनकी एहतियात का यह हाल होता है। और आपने देखा कि हमारे यहां अक्सर जब इन चीजों के खिलाफ बात की जाती है तो लोग फतवे लगा देते हैं। हमारे यहां अक्सर रसूमात को दीन समझ लिया गया है। बड़े सगीर पाक हिंद की यह बदकिस्मती है, यहां बड़े दीनदार लोग भी पैदा हुए, बुजुर्गाने दीन भी इस जमीन ने हमें दिए हैं, जिनकी वजह से आज हमारे पास ईमान की दौलत महफूज है। लेकिन बदकिस्मती से आज रसूम और रवाज जो है उनको हमने दीन समझ लिया है और उन पर मुसर हैं, बजिद हैं कि ये अदा करने हैं। हालांकि दीन ने, शरीयत ने जो हमें दराजात दिए हैं उनमें सबसे पहला दर्जा फर्ज का है। सबसे पहला दर्जा किसका है? फर्ज अदा करें। उसके बाद दर्जा वाजिबात का है, उसके बाद सुन्नत में सुन्नत मौकदा का है, फिर सुन्नत गैर मौकदा का है, उसके बाद मुस्तहबात आते हैं, फिर उसके बाद मुबाहात आती हैं। मुबाहात को ही हमने दीन समझ लिया। मसलन कल रात, आज रात जो कुछ मसाजिद में हुआ, नवाफिल पे नवाफिल पड़े गए होंगे, लेकिन मैं आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अहमद रजा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह के फतवे पेश कर सकता हूं, जिन्होंने फरमाया कि शबे बारात हो, शबे मेराज हो, उस दिन सबसे बेहतर इबादत यह है कि इंसान अपने छूटे हुए फर्ज अदा करे। क्या करे? छूटे हुए फर्ज अदा करे। नवाफिल का तो अल्लाह ने पूछना नहीं है, और ऐसी बरकत वाली रातें उनके अंदर अपने फराइज को अदा किया जाए। आज हमने फराइज छोड़ दिए हैं, हम सारा हमारे शर से महफूज नहीं है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम जनाब उम्रे पे उम्रा भी कर लेते हैं, हम हज करने भी चले जाते हैं, हम सदका और खैरात भी कर देते हैं। याद रखें, जो दराजात हैं, अगर किसी का हमसाया उसके शर से महफूज नहीं तो नेक आमाल उसे कोई फायदा नहीं दे सकते। तो खुदारा कोशिश ये करता हूं कि हमें इस दराजात को और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो प्रायोरिटीज बयान की है और उनको जो मुतय्यन फरमाया है, हमें उस पर चलना चाहिए। अब सारी रात नवाफिल पढ़ लेना, फजर के 2 फर्ज छोड़ देना, कोई जी शऊर मुझे बता दे नवाफिल का क्या फर्ज है। यानी 2 फर्ज छोड़ देना, और इनकी ताईद अहादीस से मिलती है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ओहद पहाड़ के बराबर सोना सदका कर दे, ओहद पहाड़ के बराबर सोना सदका कर दे, एक माशा या एक रत्ती ज़कात खा जाए, उस सदके का कोई फायदा नहीं है। क्योंकि ज़कात का दर्जा क्या है? फर्ज का दर्जा है। ज़कात का दर्जा क्या है? फर्ज का दर्जा है। हम फर्ज भूल गए हैं। हम एक रात इकट्ठे करके लोगों को मालशाल इकट्ठा करके मिठाई शिठाई ला के हम समझते हैं कि हमने रात में बड़ी इबादत कर ली है। हालांकि फर्ज का छूटा हुआ एक सजदा उसकी जगह पर 100 नवाफिल भी पढ़ लें तो फर्ज अदा होगा नहीं है। तो कोशिश ये किया करें, जो हम तरबियत की बातें करते हैं अल्लाह हमें इनको फैलाने की तौफीक दे। और इस तब्दीली को लाना बहुत मुश्किल है, तब्दीली को लाना बहुत मुश्किल है। उसकी वजह ये कस्टम एस्टैब्लिश हो चुके हैं, मुआशरे में लोग सुनने के लिए तैयार नहीं है। शॉर्टकट है ना, एक शॉर्टकट रास्ता है कि जनाब इतने नफल पढ़ने बख्शीश, कजाए उम्री हो जाएगी। कजाए उम्री का कोई तसव्वुर इस्लाम में शरीयत में नहीं है, याद रखें। कजाए उम्री के 4 आपने ये नफल पढ़ लिए, कजाए उम्री हो जाएगी। जब तक वो फर्ज जिंदगी में अदा नहीं किए, याद रखें। और शरीयत ने तो यहां तक दिया है, अगर बाप किसी का फौत हो गया है तो वो उसकी तरफ से फर्ज नमाज पढ़े, बेटा उसके लिए नमाजें पढ़े, बेटा उसके रोजे छूटे हुए रखे। अगर ये कजाए उम्री अदा होना होती, 4 नफल पढ़ लिए तो फिर वो भी करके चला जाता। तो खुदारा हमें मुआशरे के अंदर ये जिहाद है, इन बातों को फैलाना है। तो आज हम जो बात करेंगे अमले सहाले की, चूंकि मैंने बात की
تو یہ بھی نیک اعمال ہیں جنہیں ہم نیک اعمال سمجھ کے کر رہے ہیں. شیطان نے یہی دعویٰ کیا تھا, مولا میں اس امت کو اس طرف لگا لوں گا, یہ نیک اعمال سمجھ کے شریعت سمجھ کے کریں گے, لیکن وہ شریعت نہیں ہوگی. اور آج یہی حال ہے ہمارا, اکثریت کا یہی حال ہے. ہم جو کچھ شریعت سمجھ کر کر رہے ہیں اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب نیک اعمال کرنے کے بعد اگلی جو آیت ہے, اللہ رب العزت نے فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, جو خسارے سے بچتے ہیں ان کے اندر تیسری خوبی یہ ہے کہ وہ حق کی بات کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ حق کا پرچار کرتے ہیں, حق کی نصیحت کرتے ہیں, حق بات کرتے ہیں. یاد رکھیں حق بات صرف یہ نہیں کہ قرآن کی آیتیں پڑھ کر سنائی جائیں, یہ تو حق ہے. جو کرسی انصاف پر بیٹھا ہوا ہے اس کے لیے حق یہ ہے کہ وہ عدل کرے, راستے کی جو بھی رکاوٹیں آئے اس کا وہ مقام ہے جس درجے پر وہ بیٹھا ہوا ہے. اور یاد رکھیں یہ رسوم و رواج, یہ حق کی بات تب تک نہیں ہو سکتی جب تک اوپر سے شروع نہیں کیا جاتا. حق کی بات اوپر سے آئے گی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح دین کو پرائیورٹیز کو اسٹیبلش کیا ہے اسی طرح سے آئے گی. اور آج ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑ رہے ہیں, بڑی بڑی باتیں ہم اگنور کر جاتے ہیں. کھانے پہ آئے تو ہاتھی کھا جائیں, ہاتھی کو گزار دیں, اور اڑنے پہ آئے تو اس کی دم پر اڑ جائیں. حالت یہ ہو چکی ہے معاشرے کے اندر. تو حق کی بات کرتے ہیں, اس پر علماء کرام نے فرمایا وتواصوا بالحق, جو ہے اس کی تفسیر میں تین قول ہیں, تین باتیں ہو سکتی ہیں. یا ابن سلام نے فرمایا جو لوگ حق کی بات کرتے ہیں وہ دوسروں کو بھی توحید پر ایمان لانے کی تلقین کرتے ہیں. حق کی بات کیا ہے؟ کہ توحید پر ایمان لایا جائے. میں یہ پہلے عرض کرتا رہتا ہوں, یہ جو علماء نے تفاسیر اور قول لکھے ہیں یہ اس دور میں ہیں جو اس طرح کے حالات اس دور میں نہیں تھے. رشوت کا تصور نہیں ہوتا تھا, یاد رکھیں, بے ایمانی اور غبن کا تصور نہیں ہوتا تھا. اور حق بات یہ ہے کہ سیدنا عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ, جنہیں پانچواں خلیفہ راشد کہا جاتا ہے, پانچواں خلیفہ راشد, خدا کی قسم انہوں نے 2.5 سال میں جتنا کام کیا ہے اسلامی تاریخ میں خلفائے راشدین کے بعد کسی نے نہیں کیا. ایک دن کا ریکارڈ ان کا دیکھ کر بندہ حیران ہو جاتا ہے. آپ کی زوجہ محترمہ نے یہ کہا, میں حق کی بات کرنے لگا ہوں کہ ہاتھ میں وقت ہو تو حق کی بات کرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں نہیں فرما دیا کہ ہاتھ میں وقت کے آگے کلمہ حق کہنا جہاد ہے. اس کا مطلب اس میں تکلیفات آ سکتی ہیں. حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی زوجہ محترمہ نے کہا عید آنے والی ہے, بچوں کے پاس کپڑے نہیں ہیں, مہینہ اینڈ ہونے والا ہے, عید آنے والی ہے, بچوں کے لیے کپڑے نہیں ہیں, اور آپ اس وقت خلیفہ ہیں, خلیفہ وقت, حاکم وقت ہیں, تو پھر کیا کیا جائے؟ فرمایا جائے پیسوں کا انتظام کریں. آپ دفتر میں آئے, اپنے دربار میں آئے, پریشان ہیں کہ پیسے کہاں سے پیدا کیے جائیں. آج کل کے حکمران سبق سیکھیں, اگر اس ملک کی تقدیر کو بدلنا چاہتے ہیں تو حق بات یہی ہے کہ علماء بھی حق بات کریں اور حکمران بھی حق بات کریں. اب جب آپ کے وزراء آئے پوچھا کیا وجہ ہے, وجہ بتا دی, وجہ یہ ہے کہ بچوں کے کپڑے عید کے لیے بنانے ہیں اور تنخواہ یکم کو ملنی ہے, مہینے کے اختتام پر ملنی ہے. ابھی 10 دن پہلے اگر پیسے نہیں ملے گے تو کپڑے نہیں بنیں گے. تو ایک مشیر نے یہ مشورہ دیا, یہ کوئی مشکل بات نہیں, بیت المال کا جو قاضی ہے اس کو کہا جائے وہ آپ کو 10 دن پہلے ایڈوانس تنخواہ دے دے گا. لی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ یہاں تو لوگ 3-3 سال کی دے دیتے ہیں اور پھر وہ بھاگ جاتے ہیں. آپ خوش ہوئے؟ آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ اس بیت المال کے قاضی کو بلا لیا جائے, خود چل کر حق میں وقت بیت المال کی قاضی کے پاس جاتے ہیں اور وہاں جا کر اپنی تجویز پیش کرتے ہیں, میں حق کی بات کرنے لگا ہوں. یہ کوٹیشنز میں پہلے بھی دیتا رہتا ہوں, لیکن اس قاضی صاحب کے سامنے جب حق میں وقت نے یہ بات رکھی کہ مجھے 10 دن پہلے اس مہینے کی تنخواہ مل جائے, میں قربان جاؤں اس قاضی پر, میں قربان جاؤں اس عدل کرنے والے پر. اس نے کہا امیر المومنین خلیفۃ المسلمین بات صحیح ہے, تنخواہ مل سکتی ہے, لیکن حق بات یہ ہے کہ مجھے کاغذ پر لکھ دیں کہ آپ 8 دن زندہ رہیں گے.
مجھے آج دن وقت کے قاضیوں سنو اور زمانے اس ٹریجری پر اس خزانے پر بیٹھے ہوئے تم تو دفتر اٹھا کر لے جاتے ہو لوگوں کے گھروں میں, تمہیں تو ایک اشارہ مل جائے تمہیں خود بھی کھانا ہوتا ہے انہیں بھی کھلانا ہوتا ہے. تو قاضی نے کہا کاغذ پر لکھ دیں کہ آپ آج یا دس دن زندہ رہیں گے, خلیفۃ المسلمین کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے. فرماتے ہیں تو آپ آج دن کی بات کرتے ہیں, میں ایک گھنٹے کے لیے لکھ دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں, مجھے کیا پتا یہاں سے اٹھوں زندہ ہوں یا نہیں ہوں, میرے بچے انہی کپڑوں سے عید گزار لیں گے, میں ایڈوانس پیسے لینے سے حق بات خلیفہ قاضی نے کی یا نہ کی؟ یہ ہے نا حق بات. اگر وہ کہتے ہاں جی بسم اللہ میں دینے کے لیے تیار ہوں تو بات, پھر قانون اگر حاکم وقت کے لیے بن گیا تو پھر چھوٹوں کے لیے بھی بن گیا. آؤ پھر قائد اعظم کی بات کی جاتی ہے, میں حق بات کی بات بتا رہا ہوں. یہاں اس ملک میں قائد اعظم کی بات کی جاتی ہے, علامہ اقبال کی بات کی جاتی ہے, ہم قائد اعظم کا پاکستان بنائیں گے, پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے, قائد اعظم صدارت کر رہے ہیں, کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں, قائد اعظم پارلیمنٹ کابینہ کی صدارت کر رہے ہیں. اے ڈی سی نے آ کر قائد اعظم کے کان میں یہ کہا, محترم چائے پیش کی جائے ارکان کو یا کافی, چائے پیش کی جائے یا بھائی میرا حق بنتا ہے نا, میں پاکستانی ہوں, قائد اعظم کی بات کرنا حق بنتا ہے, اور چونکہ حق بات کرنی ہے, قائد اعظم کے کانوں میں جب یہ بات پڑی چائے یا کافی پیش کی جائے, قائد اعظم چونک اٹھے اور اے ڈی سی سے کہنے لگے یہ لوگ جو پارلیمنٹ میں آئے ہیں یہ گھر سے کھا پی کر نہیں آئے, یہ چائے اور کافی پی کے نہیں آئے. اس نے کہا حضرت صاحب کی جاتی ہے؟ فرمایا آج سے بند کر دو, یہ سارے کھاتے پیتے ہیں, اگر انہیں چاہیے تو یہ پانی تو پی سکتے ہیں, یہ کافی اور چائے پر عوام کا پیسہ ہم خرچ نہیں کریں گے. جس پارلیمنٹ کے ممبر نے چائے یا کافی پینی ہے یا پی کر آئے یا گھر جا کر پیے, یہ کس کی بات ہے؟ یہ کسی امیر المومنین کی بات نہیں ہے, یہ فاؤنڈر آف پاکستان کی بات ہے, یہ اس قائد اعظم کی بات ہے جس نے پاکستان بنایا ہے. اور ایک روپیہ ایس گورنر جنرل تنخواہ لیتے رہے, اور یہاں تو قانون پاس ہو گئے, یہ کوئی حق کی بات مجھے کر کے تو دکھائے, یہاں تو قانون پاس ہو گئے کہ کوئی راشی کوئی بے ایمان دو سال صدر رہ جائے, دو سال وزیر اعظم رہ جائے, دو سال چیئرمین سینٹ رہ جائے, دو سال کے لیے گورنر رہ جائے, دو سال کے لیے وزیر اعلیٰ رہ جائے, زندگی بھر کے لیے فیسلٹیز اس کو ملتی رہیں گی. بھوکے ننگے 35 اے سی ٹیلی ویژن کی رقم, 35 اے سی ملتان میں سابقہ وزیر اعظم کے گھر میں آپ بھی مفت چل رہے ہیں, کتنے تمہیں پیسے بجلی ملے گی, تمہیں کہاں سے ملے گی؟ تو یہ حق بات کرنا بڑی مشکل ہے. تو انہوں نے فرمایا, میں عرض کر رہا تھا کہ پچھلی بات میں پچھلی صدیوں میں یہ جو کچھ لکھا گیا ہے اس وقت یہ بے مانیاں نہیں تھی, اس لیے انہوں نے یہ بات لکھی کہ توحید پر ایمان لانے کی تلقین کی جائے. حضرت قتادہ نے کہا کہ وہ قرآن کے احکام پر عمل کرنے کی نصیحت کرتے ہیں, تو قرآن میں یہ حکم ہے کہ دوسروں کا مال کھایا جائے, قرآن میں یہ حکم ہے کہ جھوٹ بولا جائے, قرآن میں یہ حکم ہے کہ لوگوں کو ہمسایوں کو ستایا جائے, بوڑھوں کا بے ادبی کی جائے, ماں باپ کے ساتھ رحم دلی نہ کی جائے. کیا یہ قرآن کے احکامات ہیں جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے؟ آج تربیت نہیں ہو رہی, تربیت کے محاذ پتہ کون سے ہوتے ہیں؟ اسکول اور کالج کا سلیبس, ایک یہ مسجد کا ممبر, دو اور اس کے بعد ہاتھ میں وقت, یہ تین پلرز ہوتے ہیں جو عوام کی تربیت کرتے ہیں. اور ہمارا نظام تعلیم جھوٹ سکھاتا ہے, میں اس سے منسلک ہوں, خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں, جھوٹ سکھاتا ہے, بے ایمانی سکھاتا ہے, رشوت خوری سکھاتا ہے, انسان نہیں بناتا, انسانوں سے دور لے جاتا ہے. اور آج مسجد کے ممبر بھی الا ماشاءاللہ یہ بھی بکے ہوئے ہیں, یہاں سے بھی حق بات نہیں ہوتی. اور ہاتھ میں وقت جو ہے ان کا حال آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے کیا تربیت کرنی ہے. اس کے بعد بزرگوں نے کہا اور اللہ کی اطاعت اور عبادت کی تلقین کر دی, یہ حق بات ہے. میں نے عرض کیا یہ اس دور میں لکھا گیا جب یہ برائیاں نہیں تھی, آج جب برائیاں معاشرے کے اندر پنجے گاڑ چکی ہیں تو آج حق بات کرنا یہ ہے کہ ان برائیوں پر تنقید کی جائے, ان برائیوں کو اچھالا جائے, لوگوں کے سامنے رکھا جائے تاکہ لوگ ان برائیوں سے بچ سکیں. اور اس کے بعد وتواسو بالصبر, اور صبر کی تلقین کرتے ہیں. یہاں لفظ وتواسو پر بھی علماء نے بات کی ہے,
حالانکہ اللہ رب العزت ایک بار بھی فرما دیتا وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَبِالصَّبْرِ، صبر کی اور حق کی تلقین کرتے ہیں، دو بار اللہ نے فرمایا وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ، حق کی بات کرتے ہیں اور صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ اب جب حق کی بات ہوگی تو تکلیفیں آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مجھے یاد آ گیا، آپ فرماتے ہیں جس شخص جس بندے سے ہر کوئی راضی ہے، جس سے ہر کوئی راضی ہے، انہوں نے فرمایا وہ پکا منافق ہے۔ وہ کیا ہے؟ جسے ہر کوئی سلام کرتا ہے، جسے ہر کوئی سمجھتا ہے یہ ہمارا ہے، جسے ہر کوئی سمجھتا ہے یہ ہمارا ہے۔ دنیا کا نظام یہ ہے کہ انبیاء سے بھی سب راضی نہیں تھے، یاد رکھیں۔ ابو جہل میرے مصطفیٰ سے راضی نہیں تھا، ابو لہب میرے مصطفیٰ سے راضی نہیں تھا۔ اگر راضی ہوتے تو جنگیں نہ ہوتی، بدر نہ ہوتی، ہجرت نہ ہوتی، احد نہ ہوتا، یہ جنگیں نہ ہوتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی نبیوں سے راضی نہیں تھا۔ اگر کسی بندے کے کردار سے کوئی راضی ہے تو عمر فاروق نے فرمایا وہ پکا منافق ہے، اس کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے، اس کا کوئی نظریہ نہیں ہے، وہ موم کی گڑیا ہے، وہ ہر کسی کے پاؤں میں فٹ آ جاتی ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا جب سچ کی بات کریں گے تو پھر صبر کی نوبت آئے گی۔ صبر کی نوبت کب آتی ہے؟ جب تکلیفات آتی ہیں۔ جب حق کی بات ہوگی تو تکلیفات آئیں گی کہ نہیں آئیں؟ آپ دیکھ لیں، آقا علیہ السلام کی زندگی کا مطالعہ کریں، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، آپ کی مکی زندگی کا مطالعہ کریں، آپ کی مدنی زندگی کا مطالعہ کریں، جہاں حق کی بات صحابہ کر رہے ہیں، تکلیفات آ رہی ہیں، کسی کے جو لخت کیے جا رہے ہیں کہ نہیں، کسی کی آنکھوں میں جہاں آنکھیں ضائع کی جا رہی، ہجرت پر مجبور کیا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے، بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ زمانہ شروع سے آ رہا ہے اور نیکی اور بدی کی جنگ شروع سے ہے، جہاں اللہ حضرت ابراہیم کو پیدا فرماتا ہے ساتھ نمرود بھی ہوتا ہے، جہاں موسیٰ کو پیدا فرماتا ہے ساتھ فرعون بھی ہوتا ہے، اور جہاں امام حسین آتے ہیں وہاں یزید بھی ہوتا ہے۔ یہ جنگ چل رہی ہے، اور یاد رکھیں اسی جنگ کا نام آزمائش ہے، اسی جنگ کا نام آزمائش ہے۔ اس لیے فرمایا کہ صبر کرتے ہیں۔ اب صبر پر بھی تین باتیں، تین قول ہیں کہ وہ کس قسم کا صبر ہے۔ حضرت قتادہ نے فرمایا وہ اللہ کی فرما برداری کی نصیحت کرتے ہیں، اور ہشام بن حسان نے کہا وہ اللہ کے مقرر کیے ہوئے فرائض پر عمل کرنے کی اپنا تائید کرتے ہیں، لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں کہ اللہ کے مقرر کردہ فرائض پر عمل کرو۔ اور ایک قول یہ ہے کہ وہ حرام کام کرنے کی خواہش پر صبر کرتے ہیں۔ سب سے بڑا صبر اپنے نفس کے خلاف ہے، یاد رکھیں، سب سے بڑا صبر کس کے خلاف ہے؟ جو نفس چاہے وہ نہ کرے، یہ صبر ہے۔ اور یاد رکھیں، علماء کرام نے تو نہیں، صوفیاء کرام نے فرمایا ہے ہمارا نفس جس چیز کی خواہش کرتا ہے ہم 40 سال وہ چیز اسے نہیں دیتے۔ کتنے سال؟ 40 سال اسے وہ چیز نہیں دیتے۔ نفس اتنی بری چیز ہے کہ یہ انسان کو لے بیٹھتا ہے۔ اس لیے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ سے واپس آتے ہوئے، جہاد سے واپس آتے ہوئے حضور صحابہ سے فرما رہے ہیں میرے صحابہ ہم جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف جا رہے ہیں۔ جہاد اصغر سے، اصغر کہتے ہیں چھوٹے، چھوٹے جہاد سے ہم بڑے جہاد کی طرف جا رہے ہیں، میدان جنگ سے مدینہ لوٹ رہے ہیں، یاد رکھیں، جو امن کی جگہ ہے، جو حرم ہے۔ لیکن حضور فرما رہے ہیں میرے صحابہ ہم میدان جہاد سے، جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف جا رہے ہیں۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ سمجھ نہیں آئی، بات ہمارے تلے نہیں پڑ رہی کہ جہاں گردنیں کٹ رہی تھی وہ جہاد اصغر ہے، جہاں بازو کٹ رہے تھے وہ جہاد اصغر ہے، جہاں جان جا رہی تھی وہ جہاد اصغر ہے، تو جہاد اکبر کون سا ہوا؟ حضور نے فرمایا جہاں گردن کٹے وہ جہاد اصغر، جہاں نفس کے خلاف لڑنا پڑے وہ جہاد اکبر ہے۔ تو نفس کو تو ہم نے چھٹی دی ہوئی ہے، نفس کو تو ہم نے کھلی چھٹی دی ہے نا، یہ نفس کی مار ہے نا جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے، یہ نفس کی پرورش ہو رہی ہے نا، یہ خواہشات کی پرورش ہو رہی ہے۔ اس لیے جہاد اکبر کرنا مشکل ہے۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ اب تم جہاد اکبر کی طرف جا رہے ہو، تو خواہشات پر، حرام کام کرنے کی خواہش پر صبر کرنا، شہوت اور غضب کے تقاضوں پر صبر کرنا جہاد اکبر ہے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جہاد اکبر دیکھیں، ایٹ اے ٹائم آپ جہاد اصغر بھی کر رہے ہیں، جہاد اکبر بھی کر رہے ہیں۔ حضرت علی ایک جنگ میں شامل ہیں، جنگ کر رہے ہیں، دشمن کو گرا لیا، اس کے سینے پر بیٹھ گئے، خنجر سے اس کا کام تمام کرنے لگے، تو اس دشمن نے آپ کے چہرے پر تھوک دیا۔ جب تھوک دیا تو حضرت علی نے کیا کیا؟ آپ واقعات سنتے رہتے ہیں، آپ نے اسے چھوڑ دیا، آپ ایک طرف چلے گئے، اسے مارا نہیں، قتل نہیں کیا، واصل جہنم نہیں کیا، اور وہ نیچے پڑا ہوا دشمن اٹھ کر کہتا ہے، اے علی یہ کیا بات ہوئی، میں نے تیری انسلٹ اور توہین بھی کی ہے، یا میں اگر اس کی تشریح کرنا شروع کر دوں، آج ہماری اس دنیا کے اندر لوگ شہروں کے شہر، دیہاتوں کے دیہات، ملک کے ملک بڑا کر دیتے ہیں کہ تو نے میرے باپ کی طرف ایسے اشارہ کیا تھا۔ میں چھوٹے بش کا بڑے بش کا حوالہ دے رہا ہوں، اس نے صدام کو یہ کہا تھا کہ تو نے میرے باپ کو ایسے کیا تھا کہ میں تیرا ستیہ ناش کر دوں گا، لیکن تمہارے آگے اتہاس نہیں ڈالوں گا، میں اس کا بدلہ لے رہا ہوں۔ لیکن ہمارے پاس تعلیم یہ ہے کہ حضرت علی نے فرمایا اس دشمن کو، پہلے میں اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہا تھا، اب تو نے جب میرے چہرے پر تھوک دیا ہے، اللہ کی رضا وقتی طور پر ختم ہو گئی، میرا غصہ غالب آ گیا، اور میں اپنے لیے جہاد نہیں کرتا، میں اپنے غصے کے لیے جنگ، یہ ہے جہاد اکبر۔ آپ کسی کو معاف کریں گے؟ آپ کے گھر کے سامنے کوئی کچرا پھینک جائے، کیا آپ اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈال لیں گے یا گالیاں نکالیں گے؟ جی، کوئی آپ کے بچے کے منہ پر تھپڑ مار دے، آپ اسے معاف کر دیں گے؟ کوئی آپ کا کاروبار خراب کر دے، معاف کر دیں گے؟ ارے آج ذات آگے آ گئی ہے، اللہ اور اس کا رسول پیچھے چل گئے، اور دعوے ہمارے ہیں لیکن خالی دعووں سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، غضب پر، نفس پر صبر کرنا نبی بھی صبر کی ایک اعلیٰ قسم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور عبادت کی مشقت پر صبر کرنا، یہ تعریف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے صبر کی، کہ صبر کی اعلیٰ قسم یہ ہے کہ انسان اللہ کی عبادت پر جو مشقت کرتا ہے اس پر صبر کرے۔ اور ہمیں صبر کی تلقین یہ کی جا رہی ہے، بجلی نہیں آ رہی صبر کریں، ایسے ہی ہے نا جی، گیس نہیں آ رہی صبر کریں، مہنگائی ہے صبر کریں، جس کا پیٹ بھوکا ہے، جس کے پیٹ میں کچھ نہیں، وہ صبر کے علاوہ کیا کر سکتا ہے؟ اور میں یہ بات علن اعلان کہتا ہوں کہ ہمارے جو ہاتھ حکام وقت ہیں، اگر ان کی بیوی 6 مہینے کا بچہ لے کر رات گلی میں بسر کرے، بچے کو ہاتھ کے پنکھے سے ہوا دے رہی ہو، پتہ چلے گا کس بھاؤ بکتی ہے۔ یہ تو قوم ایسی ہو چکی ہے، اس میں شعور نہیں رہا، ختم کر دیا ہے شعور۔ قتیل سپاہی کا ایک شعر ہے، دنیا میں قتیل، دنیا میں قتیل، اس سا منافق نہیں کوئی۔ قتیل سپاہی نے کہا، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا۔ آج بغاوت کی سخت ختم ہو چکی ہے، اور ایسی بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں یہ حکومت کی رٹ کو چیلنج ہوا ہے، لہذا اس کو پکڑو، اس پر باغی کا مقدمہ درج کرو اور اسے سزائے موت دے دو۔ اگر سزائے موت سے ڈرتے رہے، یاد رکھے، پھر یہ غدار پیدا ہوتے رہیں گے۔ اور غدار کی طاقت کتنی ہے تاریخ سے بتاؤں؟ کہ غدار ایک ہوتا ہے اور اس کی طاقت کتنی ہے؟ اگر ایک غدار نیل جاگر ہو تو سلطان ٹیپو جیسے شخص کو مروا سکتا ہے، مروایا کہ نہیں مروایا؟ یہ غدار کی طاقت ہے، غدار بہت طاقتور ہوتا ہے، یاد رکھیں، ہماری صفوں میں غصہ ہوتا ہے، جسے شیر کہتے ہیں۔ اور سلطان ٹیپو نے یہ کہا تھا کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے، اس کو بھی غدار نے مروا دیا۔ تو یہ ملک توڑنا تو بڑی دور کی بات ہے، یہ تو کوئی کام ہی نہیں ہے، گیدڑوں سے اس ملک کو مروانا تو کوئی کام کی بات نہیں ہے۔ تو اس آیت سے ہم یہ ڈیڈیوس کر سکتے ہیں، اخذ کر سکتے ہیں، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، سے کہ خود نیک ہونا کافی نہیں ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ میں اس نتیجے پر پہنچنا چاہ رہا تھا کہ خود نیک ہونا کافی نہیں ہے، بلکہ کیا کرے، ضروری ہے کہ دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دی جائے، حق کی بات کی جائے، صبر کی تلقین کی جائے۔ یہاں اللہ رب العزت نے 2 اعمال کا ذکر کیا، آمنو وعملوا الصالحات، یہ انسان کی ذاتی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، اور وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، یہ انسان کی خارجی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں۔ دو کا تعلق
اپنی اصلاح سے ہے. دو کا تعلق بولے پہلے کون سی اصلاح کرنی چاہیے؟ اپنی اصلاح. پہلے کس کی اصلاح کرنی چاہیے؟ اپنی اصلاح. جب اپنی اصلاح ہو جائے تو پھر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کے لیے نکلے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ التحریم کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. اب دوزخ کی آگ سے ہم نے کیا بچانا ہے؟ ہم تو دوزخ کی آگ پیدا کر رہے ہیں ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دوزخ کی آگ پیدا کر رہے ہیں. اگر حرام کی کمائی سے ان کے لیے بینک بیلنس, ان کے لیے کوٹیاں, ان کے لیے پلاٹ اور ان کے لیے ملیں بنا رہے ہیں, ایمان سے بتائیں ہم ان کو بچا رہے ہیں یا ان کو برباد کر رہے ہیں؟ اور یہاں علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ خیر خواہ انسان دوسروں کا وہ ہے جو اسے دائمی عذاب سے بچاتا ہے, دائمی نقصان سے بچاتا ہے. انسان کی خیر خواہی یہ نہیں کہ دنیا میں رشوت سے کسی کو بچا لیا, سفارت سے بچا لیا یا سزا نہ ہونے دی. ارے یہاں کی سزا اچھی ہے اس سزا سے جو آگے ہونے والی ہے. اور انسان کا خیر خواہ وہ شخص ہے. میں حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہا ہوں. حضور نے فرمایا انصر اخاک ظالماً او مظلوماً. حضور نے فرمایا ہے مسلمان اپنے بھائی کی مدد کر وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو, ظالم ہو یا دونوں کی مدد کرو. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظالم کی کیا مدد ہو سکتی ہے؟ اس وقت حکام کی کیا مدد ہو سکتی ہے؟ ایک ظالم شخص کی کیا مدد ہو سکتی ہے؟ مظلوم کی مدد تو سمجھ آ رہی ہے کہ وہ مارا جا رہا ہے, پسا جا رہا ہے, اس کی مدد کرے. میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو معاشرے کی اس سے اچھی تشکیل نہیں ہو سکتی. حضور نے فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ ظالم کا ہاتھ پکڑ لیا جائے تاکہ وہ ظلم نہ کر سکے. ظالم کا ہاتھ پکڑ لیا جائے وہ ظلم نہ کر سکے. ارے ظالم کی اس سے بڑی مدد کیا ہو سکتی ہے کہ اسے جہنم سے بچا لیا جائے. اور اس آیت کا مفہوم بھی یہی یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو خود بھی دوزخ کی آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو, رشتہ داروں کو, اپنے متعلقین کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. اب اس پر پھر حدیث پاک ہے اور یہ حدیث پاک صحیح بخاری صحیح مسلم شریف میں ہے, سنن ترمذی میں ہے, یعنی سیرت ستہ کی ساری کتابوں کے اندر موجود ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, بیان کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا تم میں سے ہر شخص اپنے ماتحت لوگوں کا نگہبان ہے. اپنے, اب یہ حدیث آپ سنتے رہتے ہیں لیکن آپ تھوڑی سی سنتے ہیں پہلے, وہ تھوڑا سا آخری حصہ ہے. کلکم رائن و کلکم مسئولن عن رعیتہ, تم میں سے ہر ایک رائی ہے, نگہبان ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یہ اس حدیث کا آخری حصہ ہے جو کتابوں میں لکھا جاتا ہے. یہ بھی بےمانی ہے. کیا ہے؟ بددیانتی ہے, خیانت ہے کہ آپ پوری حدیث لکھنے کی بجائے اس کا آخری حصہ لکھ رہے ہیں تاکہ بچوں کو بات سمجھ ہی نہ آئے کہ حضور یا فرمانا کیا چاہتے ہیں. تو حضور نے فرمایا تم میں سے ہر شخص اپنے ماتحت کا نگہبان اور ذمہ دار ہے. جو افسر ہے وہ اپنے ماتحت کا, سبارڈینیٹ کا ذمہ دار ہے. ہر شخص سے اس کی ماتحت لوگوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا, قیامت کے دن پوچھا جائے گا. اور وہ کون ہے؟ حضور نے سب سے پہلے فرمایا ملک کا سربراہ. اب یہ سیاسی بات تو نہیں ہے, حدیث بخاری شریف. کون سی؟ بولے بولے, بخاری شریف, مسلم شریف. کچھ لوگوں کو موشن لگ جاتے ہیں ایسی بات کی جائے تو, پتہ نہیں موشن مجھے لگنے چاہیے انہیں کیوں لگ جاتے ہیں. میں اپنے مصطفیٰ کی حدیث بیان کر رہا ہوں, میں اپنے مصطفیٰ کا دیا ہوا دین بیان کر رہا ہوں. اور یاد رکھے اچھے ڈاکٹر کی اچھی دوائی کہ یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ تکلیف دل میں ہو دوائی منہ میں کھائی جاتی ہے, تکلیف سر میں ہو دوائی منہ میں کھائی جاتی ہے, زخم پاؤں پر ہو دوائی منہ میں کھائی جاتی ہے. دوائی کی یہ تاثیر ہوتی ہے کہ وہ اپنی جگہ پر بولے پہنچتی ہے, کام کرتی ہے. تکلیف اسے ہوتی ہے جس کو بیماری ہوتی ہے, اور یہ دوائی کی تاثیر ہے. یاد رکھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب میرے مصطفیٰ نے فرمایا ہے کہ ملک کا سربراہ اپنی رعایا کا نگہبان ہے, اپنی رعایا کا نگہبان اگر وہ نہیں کر سکتا تو پھر اسے حاکم وقت بننے کی اجازت نہیں ہے.
اور یہ میں حدیث سے صحابہ کرام کے آثار سے ثابت کر سکتا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے, آپ گشت کر رہے ہیں, ہاتھ میں وقت ہے, آپ ایک کٹیا میں پہنچتے ہیں. کہاں پہنچتے ہیں؟ کٹیا میں, مدینہ کے دور دراز علاقے میں ایک کٹیا ہے, وہاں بوڑھی عورت ایک بیٹھی ہے. آپ نے پوچھا, اما جی آپ نے کچھ کھایا, آپ نے کچھ پیا؟ اس نے کہا نہیں, میری ضروریات زندگی نہیں پوری ہوتی, کوئی اگر کبھی دے جائے تو ضروریات پوری ہو جاتی ہے. اس بوڑھی عورت نے اسے جب حضرت عمر فاروق نے فرمایا, آپ نے خلیفہ کو بتایا ہوتا کیا؟ اس نے کہا وہ خلیفہ ہی کیا ہے جسے اپنی عوام کے رہا کے حالات کا علم نہیں ہوا. عمر فاروق نے سر پکڑ لیا, ارے جس کے محل کی بجلی بند نہیں ہوتی اسے کیا پتا باہر کیا ہو رہا ہے. حضرت عمر فاروق سر پکڑ کر بیت المال میں آئے, وہاں سے غلہ لیا, اناج لیا, اپنی پشت پر رکھ کر اس عورت کے پاس لے گئے, اور جب وہ خوش ہو گئی آپ نے فرمایا میرے اس عمل سے خوش ہے؟ اس نے کہا میں بیٹا بڑی خوش ہوں اور میں تجھے دعا دیتی ہوں, اللہ عمر کی جگہ تجھے خلیفہ بنا دے, اللہ عمر کی جگہ تجھے خلیفہ بنا دے. آپ نے فرمایا اما جی پھر آپ میرے اس نیک عمل کی وجہ سے عمر کو معاف کر دیں, اسے پتہ نہیں ہوگا تیرے حالت کیسے ہیں. اس نے کہا پھر کہا ارے عمر خلیفہ تو بن گیا, اسے یہ پتہ نہیں کہ اس کی رہرا کے سامنے ہے. جب آپ نے کہا میرے عمل سے خوش ہو, اس نے کہا میں خوش ہوں, آپ نے فرمایا میرے عمل کی وجہ سے اس کو معاف کر دیں. جب یہ بات ہو رہی بوڑھی عورت نے کہا میں نے معاف کیا, غلام نے آ کر کہا السلام علیکم یا امیر المومنین. اب بوڑھیا کے راؤنڈ پہ کھڑے ہوئے, یہ تو امیر المومنین خود ہے, یہ تو امیر المومنین. آؤ, اس لیے فرمایا سید القوم خادم ہوں, اس لیے فرمایا قوم کے سردار ان کے خادم ہوا کرتے ہیں, لیکن نام کے ساتھ صرف خادم اعلیٰ لکھ لینے سے خادم نہیں بن جاتا. یاد رکھے پھر رعایا کا یہ حق ہوتا ہے, میں حدیث بیان کر رہا ہوں, رعایا کا یہ حق ہے کہ حق میں وقت منبر پر کھڑا ہو کر یہ کہتا ہے اگر میرے دور خلافت کے اندر بکری یا کتے کا بچہ بھی پیاسا بھر گیا تو عمر کا گریبان پکڑا جائے گا. یہ مجھے کوئی مولوی بتا دے, یہ جو مولوی ہیں نا انہوں نے بھی اس معاشرے کا بیڑا غرق کر دیا. مجھے کوئی بتا دے یہ منبر پر جو بات کی میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میرے دور حکومت میں اگر کوئی کتے کا بچہ پیاسا اور بھوکا مر گیا تو عمر کا گریبان پکڑا جائے گا. فتوے لگانے والوں, لوگوں کو مشرک کہنے والوں, لگاؤ میرے عمر فاروق پر پھر فتویٰ کہ رزق دینے والا تو خدا کی ذات ہے, تم کون ہوتے ہو؟ یہ کون سا دین بیان کر رہے ہیں؟ مشرک مشرک مشرک, کسی سے مانگ لیا مشرک, کسی کے آگے ہاتھ پھیلا لیا مشرک, پھر یہ پوری امت کا سب سے بڑا صدر اور وزیر اعظم سب سے بڑا مشرک ہے جو غیروں کے آگے ہاتھ پھیلائے پھرتا ہے. پھیلائے پھرتا ہے کہ نہیں؟ تو عمر فاروق جس کو دیکھ گیا وہ شرک ہو گیا. اس دین اس ملک میں دین کی اصل کو بیان کرنا ہوگا تو عمر فاروق یہ جو بیان فرما رہے کہ میرے دور حکومت میں دور خلافت میں اگر کوئی بکری کا بچہ کتے کا بچہ بھی مر گیا تو عمر سے پوچھا جائے گا. میرا سوال یہ ہے آج کتنے لوگ ہاسپٹلز میں مر رہے ہیں؟ جی مسیحا جنہیں کہتے ہیں ڈاکٹر, کیا کہتے ہیں وہ, کیا کر رہے ہیں بولے؟ میری رائے یہ ہے, یاد رکھے جو میں کا وقت کم ہو رہا ہے, میری رائے یہ ہے ایک ڈاکٹر کے بنانے پر آپ کا اور میرا کتنا پیسہ لگتا ہے؟ 35 سے 40 لاکھ روپیہ لگتا ہے. کتنا؟ یاد کریں یہ فکر, 35 سے 40 لاکھ روپیہ اس عوام کا لگتا ہے اور ڈاکٹر بننے پر وہ بچہ فیس جو دیتا ہے وہ صرف 7,000 ہوتی ہے. کتنی؟ باقی سارے کون دیتا ہے؟ عوام. 40 سے 50 60 ہزار ڈاکٹروں کی فیس ہے اس وقت تنخواہ ہے. کتنی ہے؟ 50,000 سے کم تنخواہ نہیں ہے. میری رائے یہ ہے جو ہڑتال کر رہے ہیں اگر یہ بات پہنچتی ہے خدا را کوئی پہنچا دے جنہوں نے یہ ہڑتال کی اور لوگ مر رہے ہیں دوائیوں کی وجہ سے, یہ کون سے مسیحا ہیں؟ یہاں تو سوال ہو رہا ہے کہ ہاتھ میں وقت سے نگہبان وہ نگہبان ہے اور رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. میرا یہ مطالبہ ہے انہیں سزا کی دی جائے, ان کے لائسنس بھی کینسل کر دیا جائے اور ان سے 40-40 لاکھ روپے عوام کا واپس بھی لیا جائے, پھر جامن بھی باندھ دیں. یہ عجیب تماشا ہے اس ملک کے ساتھ, اس ملک کی عوام کے ساتھ. وڈیرو تمہیں چھینک آئے تو لندن چلے جاتے ہو, تمہیں سر درد ہو تو
پہ ہو اور اس ملک کا بڑا چور جس جو نگہبان ہے اس کی بیٹی کی کنووکیشن ہو تو 80,000 پاؤنڈ اس ملک کا خرچ کر کے وہاں چلا جا رہا ہے. یہ کہاں کا انسان ہے؟ آپ کو صرف میں یہ کہہ دوں کہ آپ جناب سبحان اللہ پڑھ لیں, ورد کر لیں, اتنی بار درود شریف پڑھ لیں, ٹھیک ہے, برکات ہے بابا, لیکن اس سے تبدیلی نہیں آئے گی. یہ وہ باتیں ہیں جب سب کچھ ٹھیک چل رہا ہو پھر کرنے والی ہیں. تو ان کو بھی سبق سکھایا جائے, اور سبق سکھانا کس کا کام ہے؟ حق میں وقت ہے. جو اس ملک کے ساتھ اب تراشا ہونے لگا ہے نا, آپ اس کا تصور کر کے کانپ جائیں گے. اب جو بل پیش ہو رہے ہیں نا کہ دوری شریعت والا بھی یہاں پہ الیکشن لڑ سکتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آج جو ٹیم ہے اس میں آدھے دوری شریعت کے ہیں, شہریت کے ہیں. اس کا معنی یہ ہے, آسان لفظوں میں زیادہ بات نہیں کرنا لگتا, کہ جو منصور اعجاز ہے وہ بھی اس ملک کا وزیر اعظم بن سکتا. بیڑا غرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جی بولے. آپ اور میں تو چاہتے ہیں جی باہر والا بھی آ جائے گا, ہم نے تو سلام ہی کرنا ہے. کیا خیال ہے؟ انگریز آ جائے گا, ہم نے سلام کرنا ہے. امریکہ قبضہ کر لے گا, ہم نے تو روٹی کھانی ہے نا. لیکن یہ اس کی پارلیمنٹ کے بھی ممبر ہوں گے. اور میں عرض کیا کر رہا ہوں کہ ملک کا سربراہ اپنی رعایا کا بولے نگہبان ہے. کیا ہے؟ اب اس کی رعایا کی جتنی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا اس کے لیے ضروری ہے کہ نہیں؟ اب اس کی تشریح کر لیں. جو لوگ بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں کون ذمہ دار ہے؟ جو لوگ دوائی نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے ہیں کون ذمہ دار ہے؟ جو لوگ پانی نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے ہیں کون ذمہ دار ہے؟ جو لوگ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے اعصابی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں کون ذمہ دار ہے؟ یہ حق میں وقت جس کو شوق ہے بننے کا, یہ پبلک پوسٹ ہے, یاد رکھے. اگر میں اس کے اہل نہیں ہوں تو مجھے بننا نہیں چاہیے. مجھے گن پوائنٹ پر تو کوئی نہیں بنا رہا. اس لیے ایک بات حضور نے فرمائی کہ ملک کا سربراہ اپنی رعایا کے نگہبان ہے, اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اب بات حضور نے اوپر سے شروع کی یا نیچے سے؟ بولے. آگے فرمایا گھر کا سربراہ اپنے گھر والوں کا محافظ ہے. گھر کا سربراہ شوہر اپنے بیوی بچوں کا ذمہ دار ہے, اور اپنی بیوی بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ کھانا دینے والوں, اعلیٰ سے اعلیٰ کپڑے پہنانے والوں, قیامت کے دن میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے کو جب جنت کی طرف لے جایا جائے گا اور ایک جماعت کھڑی ہو جائے گی, اس کے بچے اور اس کی بیوی کھڑی ہو جائے گی, وہ کہے گے مولا ہمیں جہنم میں کیوں بھیجا جا رہا ہے؟ ہماری جہنم کی وجہ یہی تو شخص ہے, یہی تو شخص. یہ خود نماز کے لیے جاتا تھا, یہ خود تلاوت کرتا تھا, یہ خود حج کے لیے جاتا, عمرے کیے, سب کچھ اس نے کیا ہے, لیکن ہمیں اس میں دعوت نہیں دی, ہمارا پیار کیا. بچہ سویا ہوا ہے, سویا رہا ہے, بیوی تھکی ہوئی ہے, بولے سوئی رہے, بہن کو پردہ کرانے کی بات نہیں کی اس نے, اس کو موٹر سائیکل کے پیچھے بٹھا کر خوب تیار کر کر موبائل اس کے ہاتھ میں دے کر اس کو لے گیا. ایسی ذمہ دار ہے, اور پہلا ہاتھ میرے مصطفیٰ نے فرمایا جو بندے کے گریبان کی طرف بڑھے گا قیامت کے دن اس کے اہل و عیال میں آئے گا. اب ان کی ذمہ داریاں پوری کرنی کی چاہیے کہ نہیں؟ بولے والد کے ساتھ پیار کرنا پہلے ہے یا چچا کے ساتھ؟ بولے ماں کا احترام پہلے یا خالہ کا؟ ماں کا پیار پہلے یا ماموں کا؟ آج ہمارے ہاں میری شروع والی باتیں یاد رکھیں, آج ماں کی بے ادبی ہے خالہ سے پیار ہے, باپ کی بے ادبی ہے چچا سے پیار ہے. ارے ماموں سے پیار, ماں کی بے ادبی, ہم نے سوچا نہیں ماموں ماں کی وجہ سے ہے, چچا باپ کی وجہ سے ہے, یہ رشتے سارے باپ اور ماں کی وجہ سے ہے. اگر وہ ٹوٹ گئے نہ خالہ رہی نہ چچا رہا. اس لیے ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو گھر والے, گھر کا محافظ, گھر کا بڑا, گھر کا سربراہ اپنے گھر والوں کا محافظ ہے, سوال کیا جائے گا. اور پھر فرمایا عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کی اولاد کی ذمہ دار ہے. عورت پر یہ نہیں کہ ذمہ داری نہیں ہے, جتنی بھی میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں, شوہر کی بسترے کی حفاظت کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ عورت کی ذمہ داری ہے. بچوں کی ساری باتیں شوہر کو بتانا وہ باہر ہے, کس کی ذمہ داری ہے؟ عورت کی ذمہ داری ہے. جب وہ چھپائے گی تو بچوں کی تربیت نہیں ہو سکے گی, اس لیے عورت بھی ذمہ دار ہے, گھر کی دولت کی ذمہ دار ہے, گھر کی محافظ ہے, بچوں کی ذمہ دار ہے, داری ہے, اور اس سے ان کے متعلق سوال کیا جائے گا. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا نوکر اپنے مالک کے مال کا نگہبان ہے. یہ نہیں فرمایا مالک نوکر کا ذمہ دار ہے,
बारीकी को समझे। नौकर मालिक के माल का जिम्मेदार है, दुकान पर अगर किसी ने मुलाजिम रखा है तो उसका वो जिम्मेदार है, उसके अंदर उसे बेईमानी नहीं करनी चाहिए। लेकिन फिर ये बात मुझे करते हुए शर्म आती है, सर शर्म से झुक जाता है कि मैं दुकान पर नौकर जो ज्यादा से ज्यादा 100 की बेईमानी कर लेगा, कितने की कर लेगा, 200 की कर लेगा यार, इससे ज्यादा। ये बात तो मैं उनको बता रहा हूं जो ऊपर बेईमान बैठे हुए, उनको कौन बताए, जो 100 की नहीं, हजारों की नहीं, लाखों की नहीं, करोड़ों के गबन करते हैं, हदीस की रूह से क्या वो जिम्मेदार है कि नहीं है, जिम्मेदार है। और उनसे जवाब तलबी करना ये हमारा हक है, तो वो अपने जिम्मेदार है अपने मालिक का, उससे सवाल किया जाएगा। और इसके बाद फरमाया हजरत ने कि तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है, उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। अब ये हदीस का हिस्सा बयान कर देना और बाकी हदीस न बयान करना, ये इल्मी ख्यालत है कि नहीं, हमारी किताबों में इस्लामियात की किताबों में सिर्फ थोड़ा सा लिखा होता। इसलिए हमें समझना यह चाहिए कि हम कहां जा रहे हैं, कानून क्या कहता है, इस्लाम क्या कहता है, शरीयत क्या कहती है, अखलाकियात क्या कहता है। अब यह भी बिल आपकी असेंबली पास कर चुकी है, कैबिनेट कर चुकी है कि सदर, वजीर आजम, वज़ीरे आला और गवर्नर जो कुछ भी करें उनका एहतसाब नहीं हो सकता। ये कौन सी शरीयत है, ये कौन सी शरीयत है, ये उम्र फारूक से बड़े बोले। कंपेयर करना, मैं लानत भेजता हूं, कंपेयर क्या करना है, मैं आदिल उम्र फारूक अगर मिंबर पर खड़े होकर कहें लोगों मेरी बात सुनो, और लोगों में से एक बद्दू उठकर कहे ऐ खलीफतुल मुस्लिमीन हम तेरी बात नहीं सुनेंगे, कब तक नहीं सुनोगे, जब तक इस कमीज का हिसाब ना दो जो तुमने पहन रखी है। ये किसने कहा, आज कहते हमने आजादी दे दी, तुमने क्या आजादी दी, तुमने तो हमारी जुबानें बंद कर दी, हमारी मस्जिद का स्पीकर बंद कर दिया, कब बच्चे कर दिए कि अंदर अंदर जनाब तुम तकरीरें करो, बाहर तुम्हारी आवाज नहीं निकलनी चाहिए, तुम तो लोगों को उठा कर ले जाते हो। उमर फारूक चाहते तो कहते इसको कोड़े मारो, इसको बंद कर दो, नहीं, उमर फारूक ने फरमाया मुझे जमाना आदिल के तौर पर याद रखेगा, और मुझे मेरे मुस्तफा ने फारूक का लकब दिया है, मैं हक और सच के दरमियान तमीज करने वाला हूं। फरमाया अब्दुल्ला बेटे खड़े हो जाओ, इसको जवाब दो, ये कमीज मैंने किस तरह बनाई है, किस तरह पहनी है, ये हक में वक्त की बात कर रहा हूं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, आपने कहा ऐ सवाल करने वाले, माले गनीमत से एक चादर अब्बा जी को मिली थी, एक चादर मुझे मिली थी, दोनों मिलाकर अब्बा जी ने कमीज बनाई है। जब उसकी तसल्ली हो गई तो उसने कहा अब आप जो कहेंगे वो सुनेंगे भी और अमल भी करेंगे, सुनेंगे भी और अमल भी करेंगे। अब ये कौन से इस्तिस्ना की बात हो रही है कि ये जो कुछ भी करे इन पर कोई तौहीन अदालत लग सकती नहीं है, और उसमें सारे मौलवी कड़छे चमचे सारे शामिल हैं, और सबने ये वोट देकर इसको पास करा लेना है। उसकी वजह ये कि इस मुल्क में कोई अखलाकियात नहीं है, इंसानियत नहीं है, और कोई पूछने वाला नहीं है। कुरान और हदीस की बात तो बहुत दूर की बातें हैं, याद रखें, ये तो एक आइडियल सोसाइटी बनाती है कि जिसके अंदर हर कोई दूसरे की इज्जत करता है, इहतराम करता है, ये तो नाफिज हो जाए तो यकीन माने हर कोई महफूज हो जाएगा, हर किसी की इज्जत बहाल हो जाएगी। तो ये वो चार काम थे जो अहले ईमान करें तो खसारे से बच जाते हैं। पहला ईमान, ईमान के तकाजे पूरे करना, फिर हमले सवाले नेक आमाल पर मदावमत इख्तियार करना, उसके बाद हक की बात करना, और उसके बाद सब्र करना जहां मुश्किल आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दुआ।